جسم سرکار رکھی عظمت پہ خطابت بولنے انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں انشاءاللہ میں نے انشاءاللہ کہوایا انشاءاللہ کے ساتھ انشاءاللہ ہو گئے ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطابت ہوگی ہو گئے ایک جلسہ حشر میں ایسا کہ جس میں سرکار کی عظمت پتا بتلوں گی یہ صدر میں شر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل بل صدرا کی نکاوت آپ کے لیے میرے مصطفیٰ سر سر سجدے میں کریں کریں گے اور آپ مصطفیٰ کے لیے ہاتھ نہیں کریں ہاتھ اٹھا دیں اور کہہ دیں یا رسول اللہ کہ ہو گا سر مصطفیٰ کا سجدے میں کہ ہو گا سر مصطفیٰ کا سجدے میں کہ جب پریشان نکلا رب رہے گا میرا وعدہ ہے کہ رب رہے گا یہ میرا وعدہ ہے کہ اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت جس میں محبت ہوگی رب رہے گا میرا وعدہ ہے کہ اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت ہوگی محبتوں کے ساتھ میں پہنچاتا ہوں اور جس شیر کے لیے بہت لوگوں نے لفظی کو گالیاں دی اور بہت لوگوں نے دعا دی آپ سنیں اور احساس کریں کہ گالی کون دیتا ہوگا اور دعا کون دیتا ہے شیر کیا ہے کہ میں پڑھوں گا ہدایت بے بخشش کہ میں پڑھوں گا حشر میں گر مجھ کو اجازت ہوگی یہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی اور وہابی کے لیے تو روایات Thank you.
اللہ آپ نے نعرہ لگا دیا دوبارہ نعرہ لگا اللہ اور دو نعرہ کے بعد میں مقتن میں جاتا ہوں مقتن اور لوگوں کی طرف نہیں کہ نعرہ لگاتے رہیے تو ہم پڑھتے رہیں گے دو لگا مقتن اے آلہ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہاں پہ جائیں گے سنیں کہ آلہ حضرت وہاں پہ جائیں گے کہ آلہ حضرت جگہوں کی غلاموں کو ضرورت ہوگی کہ تو ہے رضا نات کا وزیر اس لیے تیرے مقدر میں بھی جنت ہوگی مطر میں بھی جنت ہوگی صدر میں شہر ہمارا رب رب حضرت بلبل صدرہ کنبہ